अस्सलाम वालेकुम प्यारे यूट्यूब साथियों, मैं हूँ मखदूम एजाज हुसैन और करनी चैनल से बात कर रहा हूँ। इंशाल्लाह आप खैरियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, आपके लिए आज एक वजीफ़ा, एक अमल लाया हूँ। वो अमल है एक रूहानी बुजुर्ग का अमल, कि एक रूहानी बुजुर्ग को अपनी ज़िंदगी में आप कैसे ला सकते हैं, अपने साथ उसे रख सकते हैं, या बर वक्त ज़रूरत उस रूहानी बुजुर्ग को बुलाकर अपने काम आप निकलवा सकते हैं। और ये ऐसा लाजवाब बेनज़ीर अमल है कि इंशाअल्लाह आप बहुत ही खुश होंगे। ये अमल आपने करके देखना है। तो ये रूहानी बहुत ही खूबसूरत बुजुर्ग आता है, आपके काम काज करेगा, आपके इल्म में इजाफा हो जाएगा, उससे आप इल्मी गुफ्तगू, इल्मी बातें पूछ सकते हैं। आप वो मसाइल, वो बातें उससे पूछेंगे और वो बताएगा जो आपके इल्म में नहीं होंगी। गैर मुल्क का सवाल पूछ सकते हैं। मसलन हम पाकिस्तान से बोल रहे हैं, हमारे पास ज़्यादातर गैर मुल्क से लोगों की कॉलें आती हैं। हम ज़्यादा काम भी गैर मुल्कियों का करते हैं। फॉरेन कंट्रीज़ में जो इंडिया के, पाकिस्तान के, बांग्लादेश उर्दू बोलने वाले लोग रहते हैं, कुछ न कुछ पर्शियन यानी फ़ारसी या अरबी वाले लोगों के भी फ़ोन आ जाते हैं। तो ज़्यादातर उर्दू हिंदी बोलने वालों के फ़ोन आते हैं जो फॉरेन कंट्रीज़ में रहते हैं। रोज़ाना हांगकांग से, मलेशिया से, यूरोपियन ममालिक से हमारे पास कॉलें आती हैं और हम उनके मसाइल इधर बैठ कर ही हल करते हैं। हम वो ठगी ठोड़ी वाले आमिल नहीं हैं। इंशाल्लाह हमारे जो बाप दादा हैं उनकी कब्र पर दिए जल रहे हैं, चिराग जल रहे हैं। तो हम किसी से ज्यादती नहीं करते और अल्लाह पाक ऐसा काम करने की तौफीक न दे। अल्लाह पाक हमें राह मुस्तकीम पर चलाए। तो आइए, बुजुर्ग का अमल बताने से पहले एक रिक्वेस्ट होती है, एक अपील होती है कि हर उस आदमी को हमारे इस अमल करने की इजाज़त होती है जो हमारे करनी चैनल को सब्सक्राइब करे और एक खूबसूरत कमेंट भी लिख डाले। बेल आइकन का बटन दबा दिया करो। नई आने वाली वीडियोस, पैगामात आप तक आते रहेंगे। और वीडियो को शेयर कर दिया करो ताकि दूसरे भी मुस्तफीद हो सकें। तो आइए, बस आपको इजाज़त मिल गई है। इतनी एक शर्त है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इजाज़त पाएँ। तो आइए, अपने अमल, अपने वजीफ़ा की तरफ अब हम चलते हैं कि आज का हमारा क्या अमल है, क्या वजीफ़ा है। बात की समझ तो आ रही है ना भाई। इंशाअल्लाह ताला आज का वजीफ़ा यानी कि बुजुर्ग की हाज़िरी का अमल है, ये सूरह कौसर का अमल है। ये इतनी बासर सूरत है, खुदा की कसम, जिसने भी पढ़ी, ये सूरत पढ़ी, जिसने भी सूरह कौसर पढ़ी, उसकी 7 पुश्तें मोहताजी से बच गई। ये सूरह कौसर का अमल है और इसके पढ़ने से वो रूहानी बुजुर्ग की हाज़िरी होती है जो आपके बड़े बड़े मसाइल को इंशाअल्लाह हल कर देगा। तो आइए, वो अमल कैसे करना है। नौचंदी जुमेरात हो, जब नियत चांद नजर आ जाए, जुमेरात का दिन हो और आने वाली जो शब है वो शब जुम्मा हो। ये शब जुम्मा यानी जो नौचंदी जुमेरात, शब जुम्मा, जुम्मा और जुमेरात की दरमियानी शब को शब जुम्मा कहते हैं। इस रात को ये अमल आपने शुरू करना है। इस रूहानी बुजुर्ग का सिर्फ 14 दिन का चिल्ला है। वो 40 दिन वाले चिल्ले और इतनी पसूड़ी हम नहीं डालते आप पे, इतना तकलीफ, इतने वजन नहीं डालते हम। तो आपके लिए मुख्तसर और आसान आसान अमल लाते हैं ताकि आपका फायदा हो जाए। जो ये रूहानी बुजुर्ग जो है बड़े बड़े काम करता है। तो ये शब जुम्मा आपने बाद अज नमाज इशा बैठकर ये सूरह कौसर की आपने तिलावत करनी है। सूरह कौसर की तिलावत करनी है। कितनी मर्तबा तिलावत करनी है भाई? सूरह कौसर की आपने तिलावत करनी है 128 मर्तबा। कोई नहीं है मुश्किल काम। 128 मर्तबा 14 रात सूरह कौसर की तिलावत करनी है और अव्वल व आखिर 14 बार दरूद शरीफ अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद वाले मोहम्मद भी पढ़ना है। दरूद इब्राहिमी वो भी आप पढ़ सकते हैं 14 बार पहले, 14 बार
درود مختصر بھی پڑھ سکتے ہیں، اور آپ نے 128 مرتبہ سورہ کوثر پڑھیں گے انشاءاللہ تعالی۔ وہ 14ویں جب رات ہوگی تو وہ بزرگ آئے گا۔ ہاں ایک بات کا خیال رکھنا، اگر سامنے دیوار ہوگی تو وہ دیوار میں آئے گا، دیوار سے اس کی تصویر نظر آئے گی۔ اگر دیوار نہیں ہوگی تو آپ کا جو حصار ہے نا، آپ نے یہ 5 فٹ کا حصار بنانا ہے۔ کتنے فٹ کا؟ 5 فٹ ارد گرد حصار بنانا ہے۔ لوگ اسے انگلی سے بھی ایسے پڑھ کر حصار بنا دیتے ہیں، اور عاملین بھی بتاتے ہیں نہیں بھائی ہم نے یہ حصار نہ تو خود کبھی کیا، نہ یہ حصار دوسروں کو بتاتے ہیں، یہ خطرے والا حصار ہے۔ ہم وہ حصار بتاتے ہیں جس میں خطرہ نہیں ہوتا۔ 7 دھاگے لے لیں کالے رنگ کے، اور 5 فٹ ایسے اپنے ارد گرد اس کا دائرہ بنائیں۔ وہ جتنے فٹ بن جائے اسی کے ناپ سے 7 دھاگوں کو کاٹ لینا ہے۔ کتنے؟ 7 دھاگے۔ 7 دھاگوں کو کاٹ لینا ہے، اور پھر انہیں کاٹ کر کیا کرنا ہے؟ وہ 7 گانٹھیں اس پہ دینی ہے، اور ہر گانٹھ پہ آپ نے پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورہ فاتحہ یعنی الحمدللہ رب العالمین 7 مرتبہ۔ پھر چاروں آخری کل، سورہ توحید قل هو اللہ احد، سورہ فلق قل اعوذ برب الفلق، پھر سورہ کافرون قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون، یہ پھر آخری قل اعوذ برب الناس مالک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس۔ یعنی چاروں کل بھی آپ نے 7 مرتبہ پڑھنے ہیں۔ بات کی سمجھ آ رہی ہے؟ ٹھیک ہے۔ 7 گانٹھیں لگا دینی ہے، ہر گانٹھ پہ یہ الحمد 7 بار، اور چاروں کل بھی 7 بار، اور آیت الکرسی اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سے لے کر ہم فیہا خالدون تک 7 مرتبہ بھائیو یہ بھی پڑھنی ہے۔ اگر ایسا احسار کریں گے تو ہم ذمہ دار ہوں گے، اگر آپ نے ایسا نہ کیا تو ہماری کوئی ذمہ داری نہیں ہے۔ یہ 7 گانٹھیں لگا کر جب بیٹھنا ہے اپنے ارد گرد سے رکھ دینا ہے، اور آخر میں آ کر گانٹھ لگا دینی ہے، یہ پکا حصار بن جائے گا۔ اور عقل حلال کھانا ہے، اور صدق مقال، عقل حلال اور صدق مقال کا خیال رکھنا ہے۔ اگر یہ کام نہ کیا پھر بھی ہم ذمہ دار نہیں ہیں۔ ترک جلالی اور جمالی کا بھی یہ 14 دن خیال رکھنا ہے۔ اگر حیوانات یہ ترک جلالی جمالی آپ نے نہ کی تو آپ کا کوئی بھی نقصان ہو سکتا ہے، ایکسیڈنٹ ہو سکتا ہے، انسان پاگل ہو سکتا ہے، کسی بیماری میں مبتلا ہو سکتا ہے، گھر کو آگ لگ سکتی ہے۔ ترک جلالی جمالی کا بھی خیال رکھ کر بزرگ کی حاضری کرنی ہے، تو پھر یہ حاضر ہوگا انشاءاللہ آخری رات۔ تو ایک بات ہے کہ ابھی اگر آپ کے کچھ مرتبہ دانے رہتے ہیں، ابھی سورہ کوثر پڑھنی ہے، یہ آپ سے پوچھے گا کیوں بلایا کیوں بلایا، آپ نے کوئی جواب نہیں دینا، اس سے بات نہیں کرنی بھائی۔ ہاں یاد رکھنا، اگر آپ نے عمل مکمل نہ کیا اور اس سے بات کی تو پھر آپ کو نقصان ہو جائے گا۔ جب 128 دانے مکمل ہو جائیں تو اب آپ نے اس سے بات کرنی ہے۔ وہ پوچھے گا کیوں بلایا ہے، آپ بڑے پیار سے کہنا بابا جی ہم آپ سے محبت کرتے ہیں، ہم آپ کے ساتھ دوستی رکھنا چاہتے ہیں، ہم جب بلائیں آپ آئیں۔ تو وہ بزرگ بولے گا کہ پھر میں ناجائز کام نہیں کروں گا، آپ نے چپ رہنا ہے۔ ویسے تو ناجائز نہیں کرنا چاہیے، اگر آپ نے کہہ دیا ہاں، اور زندگی میں انسان ہے، بشر ہیں، گناہ گار ہیں، کبھی تھوڑا سا ناجائز کام ہو بھی گیا اس سے تو پھر اس کی آپ کو سزا ملے گی۔ آپ نے چپ رہنا ہے۔ وہ انشاءاللہ اب آ گیا ہے، پر جب آ گیا ہے تو آپ کا ہو گیا ہے، تو باقی سب شرائط آپ نے مان لینی ہے، اور ناجائز کام ویسے لینا نہیں ہے، میں منع کر رہا ہوں، نقصان ہوگا پھر بھی۔ ہاں البتہ یہ ہے کہ آپ نے یہ شرط میں چپ رہنا ہے کہ کبھی انسان سے غلطی ہو سکتی ہے، چونکہ ہم کوئی نبی امام نہیں ہیں، پھر بھی غلطی کے مرتکب چھوٹے بوتے ہم ہو سکتے ہیں، لیکن حد الوسع غلط کام نہیں کرنا۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اس سے شرط، پھر وہ آپ کو ایک کوڈ بتائے گا، کچھ چند حروف بتائے گا، بابا جی کیسے آپ کو بلانا ہے، تو وہ فلاں حرف وہ آپ کو صرف زیادہ نہیں ہے 5 حرف بتائے گا،
آپ نے ادھر کاغذ قلم دوات رکھنی ہے، تو وہ 5 حرف آپ نے لکھ لینے ہیں۔ تو وہ کہے گا جب آپ یہ 5 حرف پڑھیں گے یہ ہمارا کوڈ ہے، یہ ہمارا فون نمبر ہے، جیسے ہم کسی دوست کو فون کر کے بلا لیتے ہیں، آپ یہ پڑھیں گے یہ ہمارا کوڈ ہے، ہم اسی وقت آ جائیں گے، اور انشاءاللہ آپ کا جو کام ہے دنیا کا ہر کام آپ کا وہ کرے گا، آپ کی زندگی آسودہ ہو جائے گی۔ ہمارے حق میں پھر آپ دعائیں دیں گے، اللہ پاک آپ کو کامیابی سے ہمکنار فرمائے۔ آخر میں میری یہ دعا ہے کہ اے اللہ ہمیں راہ مستقیم پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرما۔ کروڑوں درود و سلام ہوں محمد وآل محمد علیہ السلام پر، اللہم صلی علی محمد وآل